وادی چنار لہو لہو ہو گئی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بھیڑیوں کی نہتوں کے خون کے ساتھ ہولی بربریت کی تاریخ رقم کرتے ہوئے مزید نو کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ بےلگام بھارتی درندوں نے پلوامہ، بارہ مولہ اور شوپیاں میں نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ پانچ معصوموں کو پلوامہ کے علاقے میں شہید کیا گیا، جبکہ شوپیاں میں تین کشمیری قابض فوج کی ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنے۔ ایک زخمی بارہ مولہ کے علاقے میں دم توڑ گیا۔ شہدا کی نماز جنازہ بھی ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں لاکھوں افراد کی شرکت۔ واقعے کے بعد وادی بھر میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ قابض فوج کا نہتے مظاہرین پر تشدد۔ کٹ پتلی انتظامیہ نے علاقے میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند کر دی۔ انتہا پسندوں کی حکومت نے وادی میں مزید فوجی نفری تعینات کر کے اسے فوجی چھاؤنی میں تبدیل کر دیا۔